وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ من الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ حج آیت نمبر 78، حصہ سوم۔ آج کے درس کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم ملت ابراہیم کے پیروکار ہیں؟ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی۔ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير۔ اور اللہ کی محبت و طاعت اور اس کے دین کی اشاعت و اقامت میں جہاد کرو جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے، اس نے تمہیں منتخب فرما لیا ہے اور اس نے تم پر دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی۔ یہی تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے، اس اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ اس سے پہلے کی کتابوں میں بھی اور اس قرآن میں بھی، تاکہ یہ رسول آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم پر گواہ ہو جائیں اور تم بنی نو انسان پر گواہ ہو جاؤ، پس اس مرتبے پر فائز رہنے کے لیے تم نماز قائم کیا کرو اور زکات ادا کیا کرو اور اللہ کے دامن کو مضبوطی سے تھامے رکھو، وہی تمہارا مددگار و کار ساز ہے، پس وہ کتنا اچھا کار ساز ہے اور کتنا اچھا مددگار ہے۔ سامعین کرام، سورہ الحج آیت نمبر 78، وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، اللہ کے راستے میں محنت کرو جتنا کہ حق ہے محنت کا۔ آج کا سبق ہوا اجتباکم سے ہے سامعین کرام، ترجمہ اس کا یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے، وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور دین میں تمہارے لیے کوئی تنگی نہیں رکھی ہے۔ سامعین کرام، ہوا اجتباکم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے، یعنی چن لیا ہے، ظاہر ہے سامعین کرام، سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے چنا تھا انسان کو اپنی خلافت عطا کرنے کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، کہ میں زمین میں اپنا نائب پیدا کر رہا ہوں
اور سامعین اکرام، یہ انسان وہ مخلوق ہے یا ثقلین وہ واحد مخلوق ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی خلافت کے لیے چن لیا ہے اور اس کو منتخب کر لیا ہے اپنی ملاقات کا شرف عطا فرمانے کے لیے، دیدار کا شرف عطا فرمانے کے لیے اور معرفت کا شرف عطا فرمانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے چن لیا ہے۔ ہو اجتباکم، یہاں مخاطب جو ہیں امت مسلمہ ہے، مومن ہیں۔ ہو اجتباکم، کیونکہ یہ جو مضمون ہے یہ شروع ہو رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ وجتباکم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اے مسلمانوں چن لیا ہے۔ کس کے لیے؟ اپنی نیابت کے لیے اور اپنی ملاقات کے لیے، اپنے دیدار کے لیے تمہیں چن لیا ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ تمہیں اجر عظیم عطا فرمائے گا اور اس کے لیے تمہیں چن لیا ہے۔ دوسری بات، اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ فرمائی ہے کہ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں تم پہ کوئی تنگی نہیں ہے۔ سامعین اکرام، دین آسان ہے، دین آسان ہے، اس میں کوئی تنگی نہیں ہے۔ گزشتہ سبق میں بھی تھوڑی سی میں نے اس پہ بات کی تھی، اور وہ بات یہ ہے کہ یہ جو انسانیت کا مقصد ہے، سامعین اکرام یہ ذرا نوٹ فرما لیں، میں آہستگی سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں منتخب کیا ہے اور اس کے لیے، اس کی تکمیل کے لیے ہمیں اسباب مہیا کیے ہیں، یعنی دنیا میں ایک جسم دیا ہے اور جس میں مختلف قوتیں ہیں۔ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، یہ سماعت ہے، یہ دل ہے، سوچنے سمجھنے کی قوت ہے اور یہ بصارت ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ اب اس کا مقصد تو وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہے۔ پھر جن لوگوں نے، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنی ہدایت کو ہمیں، اپنی ہدایت سے ہمیں نوازا ہے، جو بہت بڑی نعمت ہے۔ ہدایت خداوندی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ تک یعنی اللہ تعالیٰ اپنا راستہ، ہدایت میں اپنا راستہ بتاتے ہیں۔ ان وعلی ان ربی علی صراط مستقیم، پیغمبر کے زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں کہ میرا رب تو سیدھے راستے پر ہے۔ تو سیدھے راستے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے بتایا ہے اور اپنی نعمتیں ہم پہ تکمیل کر دی ہیں، جیسے کہ سورہ مائدہ میں ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ دین اسلام وہ نعمت ہے سامعین اکرام جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں، ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ دین کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا ہمیں ایک راستہ اور ذریعہ بتاتے ہیں۔ تو پھر رسول کی ذات ہے سامعین اکرام، رسول کی ذات، ان کی ڈیوٹی کیا ہے کہ وہ ہم پہ چار ڈیوٹیاں ہیں، تلاوت کتاب، تعلیم کتاب، حکمت کی باتیں اور تزکیہ نفوس۔ یعنی انسانیت کو اللہ تعالیٰ نے بلند ترین مقام تک پہنچانے کے لیے استعداد دے کے بھجوایا ہے۔ پھر جو لوگ اللہ تعالیٰ پہ ایمان لے آتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو اپنا مقصود و محبوب و مطلوب بنا لیتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اپنا کے سیدھے راستے پر چل پڑتے ہیں، تو یہ لوگ جو ہیں، یہ امت محمدیہ جو ہے، یہ لوگ جو ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے دیگر لوگوں کے لیے۔ ظاہر ہے کہ رسول کی ذات تو اپنی ڈیوٹی ادا کر کے چلی گئی، اب ایک پیغام دے کے چلی گئی، اب باقی یعنی قیامت تک اللہ تعالیٰ کے رسول کی ڈیوٹی برقرار رہے گی، یعنی ان کی رسالت جو ہے وہ برقرار رہے گی۔ اب وہ سوال یہ ہے کہ وہ رسول کا پروگرام آگے کون پہنچائے گا، تو یہ ڈیوٹی جو ہے وہ پھر آپ کی بھی ہے اور میری بھی ہے سامعین اکرام۔ یعنی اللہ کے رسول تو اپنا کام کر کے چلے گئے، پھر ہمیں یہ ڈیوٹی عطا کر دی۔ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنكَرِ، کہ تم ضرور برائی سے روکو گے اور نیکی کا حکم دو گے۔
تو پھر یہ ڈیوٹی ہماری بنتی ہے سامعین کرام، ایمان والوں کی بنتی ہے، اہل ایمان کی بنتی ہے، یعنی جن لوگوں نے اللہ کو اپنا مقصود حیات تسلیم کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے راستے پر چل پڑے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع شروع کر دی، تو اب ان پہ ایک اور ڈیوٹی ہے کہ وہ دیگر لوگوں کے لیے، ابھی اس کا تذکرہ آئے گا آگے، تو وہاں پہ میں اس کا مزید اس پہ بات کروں گا۔ ہو اجتباکم، اس نے ہمیں چن لیا ہے، کیا کس لیے؟ اپنی معرفت کے لیے، اپنی ملاقات کے لیے، اپنے دیدار کے لیے، نمبر ایک۔ پھر دنیا میں اپنا پیغام دیگر لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس نے ہمیں چن لیا ہے، ہم مسلمانوں کو چن لیا ہے، امت مسلمہ کو چن لیا ہے، اس کے سر پہ امامت کا تاج رکھ دیا ہے۔ یہ دیگر اقوام کی یعنی جس طرح کہ پہلے وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، یعنی یہ ایک ڈیوٹی ہے، یہ ایک فضیلت ہے کہ آپ خود بھی اللہ کو مقصود بنا کے اس کے راستے پر چلیں اور دیگر لوگوں کو بھی دعوت دیں، تو یہ ایک فضیلت ہے امت مسلمہ کی۔ اخرجت للناس کے الفاظ آئے ہیں قرآن میں کہ تمہیں اور لوگوں کے لیے میں نے بنایا ہے کہ میرا پیغام تم نے اور دنیا تک پہنچانا ہے۔ ہو اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور دین میں کوئی تنگی نہیں ہے۔ سامعین کرام، دین کیا ہے؟ دین وہ طرز حیات ہے، وہ طریقہ زندگی ہے جس پر چل کر انسان اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتا ہے۔ یہ مختصر الفاظ میں نے آپ کو بتا رہا ہوں۔ دین کیا ہے؟ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے، ایک طرز زندگی ہے، تو اس پر چل کر، اس پر عمل کر کر انسان اپنے مولا تک پہنچ جاتا ہے۔ لیکن اب یہ دین جو ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ایک طرز زندگی ہے، یہ ایک طریقہ حیات ہے اور طرز زندگی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں تمہارے لیے کوئی تنگی نہیں ہے۔ سامعین کرام، یہ ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ دین مشکل ہے اور اسلام پر عمل کرنا مشکل ہے، اسلامی تقاضوں پر عمل کرنا مشکل ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا مشکل ہے۔ یہ ایک عام طور پہ غلط فہمی پائی جاتی ہے اور اس کا اظہار بھی کیا جاتا ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے، یہ غلط فہمی ہے۔ اور بات یہ ہے کہ انسان آخر یعنی اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں دین مشکل لگتا ہے؟ اس کی وجہ سامعین کرام بہت صاف ہے، آسان ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں، دین تو اللہ تعالیٰ کا راستہ ہمیں بتاتا ہے۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ، سامعین کرام ذرا یہ بات توجہ سے، جب تک اللہ تعالیٰ ہمارا مقصود، یا ہم اللہ تعالیٰ کو جب تک اپنا مقصد حیات نہیں بنا لیتے، تو پھر یہ دین، یہ قرآن، یہ اطاعت رسول، یہ ساری چیزیں ہمارے لیے غیر معروف رہیں گی، یعنی اس کے بارے میں ہم اجنبیت کا مظاہرہ کرتے رہیں گے۔ جیسا کہ آج دین کو ہم نے اجنبی، اپنے لیے ایک اجنبی سمجھ لیا ہے، ہمارے لیے اجنبی ہے، ہم قرآن کو نہیں جانتے، قرآن کے پیغام کو ہم نہیں جانتے، ہم رسول کے پیغام کو نہیں جانتے، ہم اپنا مقصد حیات نہیں جانتے، ہم اپنے آپ کو نہیں جانتے، یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ہم میں موجود ہیں۔ تو پھر دین تو اللہ تعالیٰ کی طرف آپ کو لے جائے گا۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کا مقصد حیات نہیں ہے، تو پھر دین کی آپ کو کم از کم کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ آج سامعین کرام، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ وقت ہے کہ جب ہم دین کی ضرورت نہیں محسوس کر رہے۔ آپ دیکھیں، یہ تمام معاشرہ کھلے طور پہ ایک باغی معاشرہ ہے، اللہ تعالیٰ سے اس نے عملاً بغاوت کا اظہار کیا ہوا ہے، اور یہ اپنے زبان حال سے کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ، تیرے احکامات کو ہم نہیں مانتے، تیرے بھجوائے ہوئے دین پر ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تیرے رسول کی اطاعت کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، تیرے رسول کا اتباع کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، ہمیں تو بس دنیا مقصود ہے۔ یہ ہم اپنے زبان حال سے یہ بات کہہ رہے ہیں، ہمیں تو صرف دنیا مقصود ہے، دنیا مطلوب ہے،
ہمیں تو صرف دنیا محبوب ہے، تو اب ہم تو دنیا کے راستے پر چلیں گے، جو راستہ ہمارا دنیاوی ظاہری کامیابی کی طرف جاتا ہے ہم اس طرف چلیں گے. اور سامعین کرام، اس میں لمبے چوڑے دلائل کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں ہم میں سے اکثر لوگوں نے ظاہر دنیا ہی کو اپنا مقصود، مطلوب اور محبوب بنا لیا ہے. تو اس صورت میں اب ہوگا کیا؟ وہی ہوگا کہ ہم قرآن سے دور رہیں گے، اپنے دین سے دور رہیں گے، دین ہمارے لیے اجنبی رہے گا، اللہ کے رسول کی باتیں ہمارے لیے اجنبی رہیں گی، اور اس پہ ہمارا یقین نہیں ہوگا. آج یعنی میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں، آج حقیقی طور پہ ہمارا قرآن ہدایت بطور ہدایت، اس پہ ہمارا یقین نہیں ہے. ہاں، ایک متبرک کتاب ہم اس کو البتہ ضرور سمجھتے ہیں، ایک متبرک کتاب ہم ضرور سمجھتے ہیں، اللہ کا کلام بھی سمجھتے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں، لیکن اس کو اپنے لیے ہدایت بنا لینا، یہ بات ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے کہ اس کو ہم اپنے لیے ہدایت بنا لیں، اپنے لیے روشنی بنا لیں، زندگی کا ایک راستہ اس میں تلاش کریں اپنے لیے. اس کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ سامعین کرام، ہم اپنے آپ سے غافل ہیں، اپنے مقصد حیات سے غافل ہیں، اور ہم اللہ کو مقصود حیات بنا کے زندگی نہیں گزارنا چاہتے. یہ میں بالکل صاف الفاظ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ یعنی کچھ شک و شبے کا اظہار نہ کریں اس بات پہ. تو بہرحال، ما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دین میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، دین آسان ہے. الدین یسر سہلۃ بیضا، اللہ کے رسول کا اعلان ہے کہ دین آسان ہے. الدین یسر سہلۃ، سہل ہے، سہل اترائی کی رفتار کو کہتے ہیں، یعنی ایک تو چڑھائی کی رفتار ہوتی ہے، بلندی کی طرف آپ جاتے ہیں، ایک اترائی کی رفتار ہے. تو دین سہل ہے، یعنی ایسا ہے کہ جیسے آپ اترائی میں جائیں خود بخود اترتے، کیونکہ یہ تو دین فطرت ہے. سامنے بیضا روشن ہے، اس میں کوئی گجی نہیں ہے. یہ تو ہماری، ہم نے اپنے آپ کو اندھا بنا رکھا ہے، تو اس میں بے شمار رکاوٹیں ہمیں نظر آتی ہیں. دین آسان ہے. قرآن میں بھی ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، فَأَمَّا مَنْ آتَا وَاتَّقَا وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَ، جس نے دیا، آتا دیا، واتقا اور تقوا احتیاط سے کام لیا، متقی بنا، اور وصدق بالحسنى اور نیکی کی تصدیق کی. اب اس کے ہر لفظ کے مطلب وہ تشریحات ہیں، لیکن میں آپ کو جو جملہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، جب ایک کوئی ایک تین کام کر لے گا، آتا واتقا وصدق بالحسنى، تو کیا ہوگا؟ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اس کو ہم آسان راستہ مزید آسان بنا دیں گے، اس کو آسان راستہ مزید آسان بنا دیں گے. تو جب یعنی دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے دین کو آسان راستہ کہا ہے، مزید آسان بنا دیں گے. اگر کوئی یہ تین کام کر لے گا تو وہ آسان دین اس کو اور بھی آسان بنا دیا جائے گا. لیکن وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَ وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، جس نے بخل کیا اور بے نیازی برتی اور نیکی کی تکذیب کی، تو فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، اس کے لیے مشکل کام آسان بنا دیا جائے گا. تو سامعین کرام، میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دین آسان ہے، اللہ کی فرما برداری، اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت، یہ نہایت آسان کام ہے، بہت ہی آسان ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اللہ کے رسول کی نافرمانی، اللہ کی نافرمانی اور اللہ کے رسول کی اطاعت نہ کرنا، یہ بڑے مشکل کام ہے، کیونکہ یہ فطرت کے خلاف کام ہے. فطرت کے، ہماری جو فطرت ہے اس کے خلاف کام ہے. فطرت ہماری نیک ہے، فطرت ہماری میں اسلام ہے، لیکن اگر ہم نے اللہ کو اپنا مقصود نہ بنایا،
اور وہ تین کام کیے، وہ بخیلا وسطن و کذب بالحسنہ، نیکی کی تصدیق کی، بخل کیا اور بے نیازی برتی، حق سے بے نیازی. تو مشکل کام اس کے لیے اللہ تعالیٰ آسان کر دیں گے. سامعین کرام، آج وہ یعنی وہ دور ہے جس میں ہمارے لیے مشکل کام کرنا ہمیں آسان لگتا ہے. دیکھیں آپ، یہ فحاشی ہے، عریانی ہے، میں ویسی معاشرے کی بات کر رہا ہوں. مرد و زن جو ہے فحاشی، عریانی، اور اس کو بہت آسان لیتے ہیں. یعنی دیکھیں، حجاب جو ہے وہ عورتوں کو، عورتوں کا میں ویسی میں کسی جنس کا تذکرہ نہیں کرتا سامنے کرام، لیکن میں معاشرے کی ایک رویے کی زیادہ بات کرتا ہوں. آج کل معاشرے میں پردہ کرنا مشکل لگتا ہے، بنسبت یعنی حجاب لینا، یا حجاب، اسلامی حجاب، اسلامی طریقے کا حجاب لینا مشکل لگتا ہے، بنسبت یہ کہ آپ دیکھیں یونیورسٹیوں میں جائیں، آپ بازاروں میں چلیں پھریں، یا کسی بازار میں چلے جائیں، وہاں آپ کو عورتیں، خصوصاً یہ اس معاشرے میں جہاں آپ کہتے ہیں پنجاب کے، سندھ کے، یا تو یہاں پردے کا اتنا رواج نہیں ہے. آپ بازاروں میں چلے جائیں، کھلے عام لڑکیاں اپنے چہرے کو دکھاتے ہوئے اور اپنا بس وہ تھری پیس سوٹ میں چلیں گی، کسی کے سر کے پہ دوپٹہ ہوگا، کسی پہ نہیں ہوگا. اور جو جو محافل تک بات بڑھتی ہے تو کپڑے مختصر سے مختصر تر ہوتے چلے جاتے ہیں، کہیں ہاف سلیو نظر آئیں گے، کہیں خواتین جو ہیں آپ کو سلیو لیس میں نظر آئیں گی. تو یہ کام آسان لگتا ہے انہیں، پردہ کرنا، پردے میں رہنا، یہ بہت مشکل لگتا ہے. یہ میں یعنی صرف پردے کی بات نہیں کر رہا، یہ اللہ کے رسول، میں مردوں کی بھی بات کر رہا ہوں. آپ دیکھیں اپنی صورت و شباہت کو آپ اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق بنانے کو کتنا مشکل سمجھتے ہیں. آج جو ہمارا کریم ہے، معاشرے کی کریم ہے، ہمارے لیڈران، وہ آپ چیف جسٹس کو لے لیں، آپ آرمی چیف کو لے لیں، آپ وزیر اعظم کو لے لیں، وزراء اعلیٰ کو لے لیں، کہیں بھی چہرے پہ داڑھی نہیں سجی، ایک مشکل کام لگتا ہے. میں ان شخصیات کی بات نہیں کر رہا، میں تمام معاشرے کی بات کر رہا ہوں. یہ تمام شخصیات تو ہمارے معاشرے کا ایک حصہ ہیں، اور ہم میں سے ہی ہیں. وزیر اعظم ہم میں سے ہیں، آرمی چیف ہم میں سے ہیں، اور چیف جسٹس وغیرہ یہ ہم میں سے ہیں. ان تمام کو یہ اللہ کے رسول کی اطاعت بہت مشکل لگتی ہے، آسان لگتی تو وہ کر لیتے. لیکن میں ایک بات کہہ رہا ہوں، سامنے کا نام ذرا توجہ سے سنیں. اللہ جب تک ہمارا مقصود حیات نہ بن جائے، محبوب واحد نہ بن جائے، دین کی ضرورت ہم نہیں محسوس کریں گے، وہ قطن ہماری ضروریات کے علاوہ ایک چیز ہوگی. جس طرح کہ آج ہم نے قرآن کو پس پشت ڈال دیا ہے، وہ کیا وجہ ہے کہ اللہ ہمیں جہاں بلا رہا ہے وہاں ہم جانا نہیں چاہتے، اس پہ ہمارا کامل یقین نہیں ہے. رسول جس طرف دعوت دینا دے رہے ہیں، اللہ کی طرف، وہ دعوت ہم قبول کرنے کو آمادہ نہیں ہے. تو پھر اطاعت رسول تو اس مقصد کی تکمیل کے لیے ایسا بن کر، اتباع رسول تو اس لیے ہے کہ آپ رسول کی اتباع کریں تاکہ آپ اپنی منزل تک پہنچ جائیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، ان کو آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے، فاتبعونی، میری اتباع کرو. ہاں، ہوگا کیا پھر؟ یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. اگر اللہ سے، اللہ کو چاہتے ہو تو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، نتیجہ تمہیں سامنے آ جائے گا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ اپنا محبوب بنا لے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور تمہیں اس جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں. ذالک الفوز العظیم، بہت بڑی کامیابی ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم چاہتے نہیں ہیں، ہم تو دین کو مشکل سمجھتے ہیں. سامعین کرام، یہ بات نوٹ کر لیں، اور میں بغیر کسی جذبات کی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دین کو تو اللہ کو ہم چاہتے نہیں ہیں، نہ اللہ تعالیٰ ہمارا مقصود ہے،
نہ محبوب ہے، نہ ہمیں مطلوب ہے، اور نہ ہمارا وہ معبود ہے۔ ہم تو من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، نفس کو ہم نے اپنا خدا بنا کے اس کے کہنے پہ، اور دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا۔ یہ میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں، اس پہ آپ غور کریں، دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے۔ ہم دین کے تابع نہیں ہیں، دین کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا۔ اس بات پہ ذرا سوچیں آپ۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، ما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں کوئی اس نے تم پہ تنگی نہیں رکھی ہے، دین آسان ہے۔ ملت ابیکم ابراہیم، یہ ملت ہے تمہارے والد ابراہیم کی۔ ابراہیم علیہ السلام ہمارے جد امجد ہیں، ہمارے توحید پرستوں کے سرخیل ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا نہیں کیا انہوں نے توحید کی سربلندی کے لیے، اپنے خاندان کی مخالفت لی، اپنی قوم کی مخالفت لی، ان کے جو معبود تھے ان کو توڑ دیا، ٹھیک ہے، اور پھر اپنی خوشی سے آگ میں چھلانگ لگا دی۔ آگ میں چھلانگ لگا دی یہ الگ بات ہے کہ آگ نے انہیں کچھ کہا نہیں، لیکن چھلانگ تو لگا دی انہوں نے، یعنی آگ میں گرنا قبول کر لیا انہوں نے، اور ان کو پھینک دیا گیا۔ فَأَنْجَاهُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ، اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دے دی۔ تو صحابہ اکرام، ابراہیم علیہ السلام کا یہاں تذکرہ اس لیے ہوا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام توحید پرستوں کے سرخیل ہیں۔ دیکھیں یہود نصارہ اور یہ مکے کے لوگ جو تھے، یہ سارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام لیوا تھے، کیونکہ یہ سارا بنی اسرائیل جو تھے، جس میں آج شامل ہیں یہود اور نصارہ، بنی اسرائیل یہ کون تھے؟ یہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے، یعقوب علیہ السلام پوتے تھے، بیٹے تھے حضرت اسحاق علیہ السلام کے، اسحاق علیہ السلام بیٹے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ پھر یہ بنو اسماعیل، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، ان کے یہ بنو اسماعیل تھے۔ تو ان سب کے جو سرخیل تھے، سربراہ تھے، اس خاندان کے سربراہ تھے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور توحید پرستوں کے بھی سربراہ تھے۔ اسلام میں یہ خاندانی وہ نہیں ہے، روایت نہیں ہے سامنے کرام، جو بھی توحید پرست ہوگا وہ ملت ابراہیم کا پیروکار ہوگا۔ ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین، بس یہاں تک ہم نے پڑھا ہے ملت ابیکم ابراہیم، باقی مضمون جاری ہے سامنے کرام، اور ابھی میں تلاوت کرتا ہوں یہاں تک اپنے مضمون تک، اور آپ میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجاہدوا فی اللہ حق جہاده واجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم۔ سامعین کرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ وجاہدوا فی اللہ حق جہاده هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین من قبل وفی هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير۔ And strive for God with the striving due to Him. He has chosen you and has not burdened you in religion, the faith of your father Abraham. It is He who named you Muslims before and in this, so that the messenger may be a witness over you and you may be witnesses over the people. So pray regularly and give regular charity and cleave to God. He is your protector. What an excellent protector and what an excellent helper. سامعین کرام،
اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.